मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी मोहतरम माँ और प्यारी बहनों, अस्सलाम वालेकुम। आज इंशाअल्लाह हम तिलावत करेंगे अपने अगले सबक की, जो कि है आयत नंबर 50 और आयत नंबर 51 और 52 इंशाअल्लाह तिलावत करेंगे। उससे पहले आप लोग बेल को क्लिक करें और वीडियो को सब्सक्राइब करें ताकि आपको अगली वीडियो आसानी से मिलती रहे और सुनकर और पढ़कर आपको भी जो है देखकर आपको भी सवाब मिले और मुझे भी इंशाअल्लाह। तो शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मुसद्दिक़ल लिमा, और तस्दीक करता हूँ जो बैना यदैया, जो इससे पहले या दरमियान पिछले, मिनत तौरात, तौरात में से, और तस्दीक करता हूँ यानी इससे पहले किताब तौरात की। वलिउहिल्ला, और ताकि हलाल करूँ, लकुम तुम्हारे लिए, बाज़ल्लज़ी बाज़ जो चीज़ें, हुर्रिमा हराम है, अलैकुम ऊपर तुम्हारे, वजिअतुकुम और आया हूँ तुम्हारे पास, बिआयतिन सात निशानियों के, मिर रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, मिन से रब्बी रब कुम तुम्हारे, फत्तकुल्लाह पस डरो अल्लाह से, फत्तकुल्लाह पस डरो अल्लाह से, वातीऊन और मेरी अताअत करो या मेरी पैरवी करो या मुझे मेरा कहना मानो। अब इस आयत में अल्लाह ताला कहता है कि ईसा अलैहिस्सलाम जब बनी इसराइल में आए तो फिर उनको कहा कि मैं तस्दीक करता हूँ तुम्हारी किताब की भी, यानी तौरात की भी, जो मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई थी, लेकिन चूँकि उसमें बहुत तब्दीलियाँ कर दी थी उन्होंने, तो उसकी वो असल हालत नहीं रही थी, नुस्खा वो असल नहीं रहा था, इसलिए अल्लाह ताला ने इंजील नाजिल फरमाई और कहा ईसा अलैहिस्सलाम ने कि मैं मानता हूँ कि तौरात अल्लाह की किताब है, लेकिन उसके बाद फिर इंजील जो है आई है और अल्लाह ताला ने भेज दिए और फिर इंजील पढ़ने लगे जो इस्लाम ईसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले थे और अल्लाह पर यकीन करने वाले थे, तो उन्होंने फिर तौरात छोड़ के इंजील को पढ़ना शुरू कर दिया। और उसने ये भी बताया ईसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को कि कुछ चीज़ें जो तुम लोगों पर हराम की गई थी वो भी मैं हलाल करता हूँ तुम्हारे लिए। यानी अल्लाह ताला ने, क्योंकि बनी इसराइल बहुत तावीलें पेश करते थे, तो अल्लाह ताला ने उनकी आजमाइश के लिए कुछ चीज़ें ऐसे उन पर हराम की थी जो बाद में हलाल कर दिए, और कुछ उन्होंने अपने ऊपर ख़ुद भी हराम की थी, जैसे ऊँट का गोश्त जो कि अल्लाह ने उन पर हराम नहीं किया था और वो उसको हराम समझते थे, जबकि वो याकूब अलैहिस्सलाम ने कुछ मन्नत मानी थी, उस मन्नत पर जो है उसने कहा था कि वो मेरी पूरी हो जाए तो मैं ये गोश्त नहीं खाऊंगा, तो उसने वो अपने लिए सिर्फ याकूब अलैहिस्सलाम ने ऐसे किया था, वो फिर नहीं खाते थे, तो सारे बनी इसराइल ने भी खाना छोड़ दिया, अपने ऊपर हराम कर दिया, जबकि हराम नहीं था अल्लाह की तरफ से। तो अब अगली आयत में, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, रब्बी रब है मेरा, व रब्बुकुम और रब है तुम्हारा, यानी ईसा अलैहिस्सलाम कहता है बनी इसराइल को, फ़अबुदूहु और पस बंदगी करो उसकी, हाज़ा सिरातुम मुस्तकीम और यही है सीधा रास्ता, मुस्तकीम सीधा, सिरातुन रास्ता, हाज़ा यही ये। अब इस आयत में ईसा अलैहिस्सलाम मज़ीद ताकीद कर रहे बनी इसराइल को कि छोड़ो ये जो आप लोग शिरक करते हो और उलमा की इस तरह पैरवी करते हो कि पूजने के बराबर हो जाता है, तो उसको छोड़ दो और अल्लाह की इबादत करो, सिर्फ़ अल्लाह की बंदगी करो
اور وہ جو عزیر علیہ السلام کو آپ لوگ اللہ کا نعوذ باللہ بیٹا سمجھتے ہو، اس کو چھوڑ دو، وہ پیغمبر ہے اللہ کا، اور میں بھی اللہ کا پیغمبر ہوں، میں اللہ کا کوئی بیٹا نہیں، نعوذ باللہ، میں اللہ کا پیغمبر ہوں، اور اللہ جس طرح تمہارا رب ہے اسی طرح میرا بھی رب ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام خود کہہ رہا ہے کہ بے شک وہ رب ہے میرا اور رب ہے تمہارا، بس اس کی بندگی کرو، اور یہی سیدھا راستہ ہے، سیدھا راستہ جنت کو جانے والا، اللہ کی فرما برداری کا راستہ۔ اگلی آیت میں ہے فلما، پھر جب احسا، محسوس کیا، عیسیٰ علیہ السلام نے منہم الکفر، ان میں سے کفر کو، قالا، کہا، من انصاری، من، کون، انصاری، مدد کرے گا میری، اللہ، طرف اللہ کے، قالا، کہا، قال الحواریون، حواریوں نے کہا، نحنو، ہم، انصار اللہ، مدد کریں گے اللہ کی، آمنا، ہم ایمان لائے ہیں، باللہ، اللہ پر، وشہد، اور گواہ رہ، اور آپ گواہ رہ، بِأَنَّا، بے شک ہم، مسلمون، فرما بردار ہیں، حکم بردار ہیں، ماننے والے ہیں اللہ کو۔ تو اب اس آیت میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے جب دیکھا کہ بنی اسرائیل جو ہے وہ کفر پر کفر کر رہے ہیں اور وہ جو ہے نہیں ماننے والے، تو اس نے کہا کہ کون میری مدد کرے گا اللہ کی طرف۔ تو جس طرح کہ مدینہ کے انصار نے جو مدد کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ، مہاجرین کے ساتھ، جو انہوں نے نمونہ قائم کیا تھا سارے جہاں کے لیے، مدینہ کے انصار نے، اسی طرح یعنی عیسیٰ علیہ السلام نے جب کہا کہ کون میری مدد کرے گا، تو حواریوں نے کہا، حواری وہ لوگ تھے جو عیسیٰ علیہ السلام کے دوست تھے، کہ ایمان والے تھے، اس کے ساتھ والے تھے، جس طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ انصار تھے، مہاجرین تھے، اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو لوگ تھے ان کو حواری کہتے ہیں کہ حواری اس زبان میں دھوبی کو کہتے تھے۔ جب عیسیٰ علیہ السلام نے جو ہے اللہ کا پیغام دینا شروع کیا، تو جو پہلے دو لوگ ایمان لائے تھے اور عیسائیت قبول کی تھی، تو وہ دھوبی تھے، کپڑے دھونے والے تھے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ تم کپڑے دھوتے ہو، آؤ میں تم لوگوں کو دل دھونا سکھا دوں۔ تو اس سے وہ جو ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہو گئے، اور اس کے بعد جتنے بھی عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ دوست تھے تو ان کو حواری کہنے لگے۔ اب یہ کچھ علماء کا کہنا ہے، ویسے جو عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو بھی ان کے ساتھ تھے تو وہ جو ہے وہ حواری کہتے ہیں۔ تو حواریوں نے کہا کہ ہم مدد کریں گے اللہ کی، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کا ساتھ دے کر، پیغمبروں کا ساتھ دے کر اللہ کی مدد ہی کہلاتا ہے۔ تو یہ وہ کہنے لگے کہ ہم ایمان لائے ہیں ایک اللہ کی وحدانیت پر، اور آپ گواہ رہے کہ ہم ایمان لانے والوں میں سے ہیں، ہم حکم برداروں میں سے ہیں، ہماری گواہی بھی دے۔ یعنی یہ وہ حواریوں نے عیسیٰ علیہ السلام سے پھر کہا کہ ہم ایمان لائے ہیں اور آپ گواہ رہے کہ ہم بے شک ہم حکم برداروں میں سے ہیں، اللہ کے فرما بردار بندوں میں سے ہیں، ایمان لانے والوں میں سے ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ آج کا سبق ختم ہوتا ہے۔ اللہ ہمیں یہ قرآن مجید کا ترجمہ مکمل کرنے کی توفیق دے، اس پر عمل کرنے کی توفیق بھی دے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ، یا رب العالمین، یا مالک یوم الدین، یا علی کل شیء قدیر، یا اللہ تو ہر کچھ پر قادر ہے، یا اللہ تو غفور الرحیم ہے، یا اللہ ہماری یہ دعا قبول فرما، یا اللہ ہمیں، ہمارے والدین کو، ہماری اولاد کو، ہمارے
بھائی بہنوں کو، ہمارے گھر والوں کو، ہمارے رشتہ داروں کو، کل مومن مسلمانوں کو جنت فردوس میں جگہ عطا فرما، دوزخ کے عذاب سے بچا، قبر کی سختی آسان فرما یا اللہ۔ ہمیں عافیت والے معاملات دیں، ہماری پریشانیاں، بیماریاں اور تکالیف ختم کر دیں یا اللہ، عافیت والے معاملات دیں، آمین ثم آمین۔